صوفی پیر علی نواز شاہ جیلانی جی تیرہیں ورسی درگاہ حسن بخش شاہ ڈٹھڑو میں ملائی وئی۔ ورسی تقریب جی صدارت شاعر پیر آف بھٹ شاہ سید علی بخش شاہ ناز لطیفی کئی۔ تقریب میں پیر شہنشاہ جیلانی، یار محمد شاہ، پیر خیر شاہ، اورنگزیب تھیم، خالد جونے جو، پیر گل شاہ، خیر شاہ لکیاری بین شرکت کئی۔ صوفی فنکارن رجب فقیر، فقیر سلامت، امانت فقیر، لیاقت فقیر، کلام گائے ماہن کے جھمائے چھڑیو۔